بسم الله الرحمن نصیب تبدیل ہو گیا۔ اچھا تھوڑے بندے بولے، میرا دل آتا ہے تھوڑا جا مزید اس نو سلیس کر کے آسان کر کے سمجھاوا۔ او کرما لے ہو آمین، ویکھو نا میں تینوں وضاحت نال چ دساں جو آمین اثر کیڑا وڈا ہے، آمین عمل کیڑا وڈا ہے۔ جدا راہب اولاد منگن گئے تو دعا محمد مصطفیٰ منگی آئی، آمین حسین آخی حسین، سارے بولو پھر آمین کیا کی۔ میرا دل لے کاٹ گڑ دی دھرتی تے کھڑو گے، آ میں تے دساں جو حسین دی آمین وچ پاور کی۔ لالا تے دساں جو طاقت کتنی، چاچا اٹل فیصلہ لوہے محفوظ میرے مالک دا، کسی دی جرت نہیں، کسی دی طاقت نہیں، کسی دی پاور نہیں جو کوئی اس کو تبدیل کرے۔ حسین آمین آکھیے، کاتب قلم چاہ کے حسین نو دے آمین جو آکھیے، ہن آپ دا سن لکھا کتنے بیٹھے ہو سنن والے۔ تو میرا دل لگ آمین مجلس سے جا کے، بلکہ ان چاخاں بھی تاریخی انسان کو
زیاں دینے لگی ہے. بھائی ہم تھوڑا جگہ اور کریں. تاریکی انسان کو زیاں دینے لگی ہے. ہے خواب مگر اکسے سما دینے لگی ہے. جڑا بندہ نہیں بولے اس کو وضاحت نال تے سمجھاواں. شبیر نے کربل میں قدم رکھے ہے جب سے مٹی بھی زمانے کو شفا دینے لگی ہے. دینے لگی ہے. بخت آمنی منی شاہے بھائی جان. بخت آمنی منی شاہے یعنی صبح آندا تو کچھ لے ٹائم لگا ہی نہیں. نصیب او ہوندا ہے جڑا قبر چ نال ہوندا. مجلے سے چپ کر کے نہیں بھاونا چاہیے. چپ کوئی چنگی نہیں ہوندی. چپ بندے نو ڈاکٹر ہی جواب چلے دے. میں سچ کرا دام پہ چپ بندے نو ڈاکٹر ہی چاچا بھائی جی. چپ ہو ونجے ڈاکٹر آتے نو چاہ ونجو. چپ ہو گئی آخر سادے بھی کوئی اختیارات. میں جو ممبر تے کھڑا ہوں میرے سامنے میں کوئی انا تو نہیں. جیڑے بندے دی مجلس چپ ہوئی میں آپ سے چاہ میں کھڑا جا بھائی. وقت آمنی میں نہیں پیچھا نصیب لالا وہ آتا ہے جڑا قبر چ سر نہ ہلاؤ. جو سر ہلاو والا بندہ بیمار ہوتا ہے بولنے والا صحت مند. بولو تھوڑا جو لالا نصیب ہوتا ہے جڑا قبر چ میں کوئی لک کے نہیں کھڑا گا. سپیکر آنے ہر بندے دے کان ٹھیک ہے آواز سنی نہیں پئی ہے. میں ممبر تے کھڑا دا. کائنات وچ اللہ کسے دا یہ نصیب نہیں بنایا جی میں علی اور ولی اللہ بنا لوں. ثبوت منگے تب میں دے گا. مولا علی علیہ السلام ایک بندے آخیا مولا میرا ٹکر پورا نہیں ہوتا. ٹکر روٹی پوری نہیں ہوتی. امام جو ہے میرے حق کے دعا چکرے ہیں میری روٹی پوری ہو بابا بیٹا دے او بندہ خدا او روٹیاں دی دعا میں علی تو نہ منگوائی کر. اس کا سامنے آپ جیتے بدل دی پوری کرے دے دعا منگوائی دے میرے کو نصیب نہیں منگوا. نصیب تیرا پھول ہوتے ہیں اپنی گل چکر
جڑے پڑھ گئے انہاں دی بھی تائید کھڑا کرے جنہاں میرے بعد پڑھنا ہے قبلا انہاں دی بھی تائید کرے دا کھڑا ہمارے پاس جو لفظوں کے پھول ہوتے ہیں قسم خدا کی یہ سارے نزول ہوتے ہیں جڑے بندے نہیں بولے لالا گل لکاون دی ہو گیا میں لکا لواں گا لکاون دی نہیں گل ممبر تے کرن دی میں سپیکر وچ چلنج نال کھڑا دا یہ بات سن لے زمانہ ہم اتنا جانتے ہیں علی کے بغض میں سجدے امام حسین دوڑے رہا پہلا حاضر ہویا چونکہ مسرت ہوئی ہے تہاڈے چہرے دی زیارت کر کے مومن دا چہرہ ویکھنا ثواب ٹھیک ہے جی ذکر ایڈا سونا ہے نا بابا جی میں ادھر بیٹھے اللہ نے اس جگہ پہ علی ولی اللہ پڑھنے والے کی اس جگہ اللہ نے کوئی ایسا ایسی فٹ جڑا کمرے چ ہوا نہیں دینا اتو ٹھڈی ہوا پیدا میرا دشا جی حق بنتا ہے میں ان کر کے جلسہ آزاد اور نمداد نال دسا جو
ਕਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਚੱਪਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੱਖਣਾ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਜ਼ਵਾਰੀ ਤੋਂ ਆਇਆ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਮਜਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਈ ਨਾ ਉਹ ਮੈਂ ਬੜੀ ਕਰੋੜ ਪੱਕੇ ਕਰੋੜ ਪੱਕਾ ਹੈ ਇਹ ਲੋਧਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਬਾਬਲਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਮਾਦਮੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਗਫੂਰ ਕਿਹਦਾ ਹੈ ਗਫੂਰ ਮੈਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਚਾਚਾ ਗਫੂਰ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਚਲਾਈ ਤੈਨੂੰ ਦਰਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੇ ਮੌਸਮ ਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿ ਹੱਥ ਥੋੜੀ ਘੜੀ ਤਕਲੀਫ ਉਹਦਾ ਕਰਮਾ ਲੈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੈਂ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਦਵਾਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਾਹ ਦਵਾ ਦਾ ਪੁੱਛਣਾ ਮੈਂ ਕਿ ਚਲੋ ਅਗਰ ਰਾਜ਼ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹੋ ਸਕੇ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਤਾਂ ਕਦਾਂ ਕਹਿਣ ਲੇਕਿਨ ਚੁੱਕੇ ਤੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਮੌਲਾ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰਾਗ ਦੱਸ ਹੋ ਸਕੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਰਾਗ ਦੱਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲੇ ਤੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਵਾਲੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜਾਨ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਹੱਥ ਜਗਰੋ ਹੋਵੇ
کر جڑی گل حقیقت ہے اوئے کیا کمال توری سماعت ہے کیا روحانیت ہے اوئے کرما لیا میں نے امام حسین دی عزت دی قسم اے نے حسین دا تعلق بندے تے بدن نال نہیں روح نال روحاں تڑپدیاں حسین واسطے بندہ بے چین ہوندا ہے جو میں ذکر سونا روح کھچائی جاندی ہے جی میں نہیں اتزوار بیٹھے کربلا بیٹھے ہو ہاتھ کھڑا کرو میں دساں جو روحاں کیویں حسین نال منسلک ہے جڑے زوار بیٹھے ہو میں کاٹ کر دے وچ کھڑو کے کھڑا تھا کربلا اے جڑے بیٹھے نہیں تے نہ ایمان نال پوچھ لوے جے ہن ایتھے کوئی نہیں بیٹھے تے کربلا ہی نہیں واہ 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 پوچھ لوے انہاں نوں انہاں نوں پتہ پیا لگدا ہے جو ہن میں مولا دے حرم وچ ہن میں بین الحرمین کراس کر کے عباس بادشاہ دا سلام پہ کرے اے کیفیت کیوں ہے میں دسے میں ممبر دی عظمت دی قسم ہے مولا امام حسین علیہ السلام دا خود دا فرمان ہے مولا فرماندے جیڑا بندہ ایک واری میں حسین دی ذری دا سلام کر لیندا ہے میں حسین او دی روح اپنے کول رکھ لینا بدن واپس بھیج کٹ گانا لیو ضمیر نال گل کر کے میں دسیا ہے جس بندے دی روح چوی گھنٹے حسین دی ذری دا طواف کوئی کرے دی اور حساب کون لے راستہ نہیں ہو گئے حسین دا تعلق بدن نال نہیں روح نال یہ روح مجلے سے ٹھیک ہے نا میرا دل آتا آؤ حکم ہے حکم دی تعمیل چکر آنگا آؤ اونو تو سدینے ہیں جڑا پردہ ہے غیبت چونکہ اج کل وقت تے اور ضرورت تے اپنے اس امام نو سدی یہ دی اثر ریت سدین دے ہو القاب میں نے سینا سدنا سارے رل کے کلے میں نہیں سڑ سکتا تو سب رل کے میرے نال سڑ سکتا سدی اپنے مولا نو بھائی تیار ہو اینڈ تک ہر بندہ تیار ہے نا مولا نو سدی ہے میرا ساتھ دیو تو میرا دل
سند نہ چھوڑا میں انہاں دے کول چاچا میں تو نہیں جند چھوڑا ماں کرمال ہے میں تیری جند پہ چھوڑا انہاں میرا کو لیندا ہی نہیں میں تو نہیں جند پہ چھوڑا انہاں جند کی میں چھوڑا منی ہے چاچا میں کھڑا ممبر تے میں کھڑا پردہ بارویں دا ظہور میں کھڑا پردہ مولا دی آمد میں پیا دینا تہاڈی گواہی میں مولا نوں پیا دا مولا میں انہاں دا گواہ ہاں سیاسی جلسے دا حصہ نہیں بنے انہاں قائم پارٹی دا جھنڈا نہیں چایا بلکہ ذکر چ بہ کے اے دل اپیل بیٹھے کرن دنیا دے جڑے نو باور کیڑا اے کعبے والی چھت تے علام ہوے کھڑا اے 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 حسین بخش جاڑا اور ہوں تو دی کتاب پڑھ کے دیکھو منوان اے جملے موجود ہیں جی میں پہ پڑھ بھائی جان وہ لکھ دے اپنی کتاب ہے جس بندے نو تڑا پے جنو سکے اور میں دے بے کھن دی کتاب ہے لکھ دے اس بندے نو نیندر نہیں آن دی وہ بندہ سمدہ بابا جی کن اس وجہ تو تیار رکھتا ہے کوئی فرشتہ ہوئے اعلان کرے علی بادشاہ دیا تو آدھے ترا دیا بھلو ہوئے اس بانی دا جے علی دیا دیا نو رومن دی جا بنا تھوڑا میں کتا والے پہ ہوچا انہوں نے بیشن کٹا ہوں میں کڑا دا بھلو ہوئے جہاں انہوں نے پھوڑی بچھا دیتی ہے جنہوں نے کہیں نہیں رو پڑی بھلو میں تو دعا ہی کر سکتا اللہ جانے پھوڑی بچھا کے دیاں بہنا رلا کے شام دے پاس ویک کے سدے ہو سس بھر جائیں ہی رلائیا دیاں ہی رلائیا میں زمانت دینا کاٹ کر اسا سیدہ دی نگری ہے آ اتھے آ اسا سپوڑی بچھائی ہے آ رج کے برامن رو اتھے تین رو کرنا اجازت دے میں تو دو دکھین میں پڑھا چاہتا تالے بھی دعا اپنے پیارے برانوں میں بڑھ دے ہو جتنا حکم آئی میں حکم دی تعمیر کی تھی امام حسین تو رو اجر گا میرا دین میری دنیا میرا رہنما حسین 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 میں صرف کربلا میرا
اس وجہ تو کیتی ہے لالا جدا میں شام گیا اگر کوئی اس مجلس سے